मसीह खुदावंद में प्यारे भाइयों बहनों, आज हम पाशका का तीसरा अतवार मना रहे हैं, जिसे खुदा के कलाम का अतवार भी कहा जाता है। पोप फ्रांसिस ने 2019 में पाशका के तीसरे अतवार को खुदा के कलाम का अतवार करार दिया है। और आज जबकि हम खुदा के पाक कलाम का अतवार मना रहे हैं, आज की तिलावतें हमारी मदद और रहनुमाई करती हैं ताकि हम इस कलाम के ज़रिए से वो ज़िंदगी और उम्मीद हासिल करें, बल्कि वो कसरत की ज़िंदगी और वो नई उम्मीद हासिल करें जो यीशु अल मसीह हमारे साथ बांटना चाहते हैं। आज की पाक अंजील में हम सुनेंगे कि यीशु अल मसीह अमवास की राह पर जाने वाले दो शागिर्दों पर ज़ाहिर होते हैं। ये शागिर्द मायूसी के आलम में थे और जो कुछ यरूशलेम में हुआ था उसका जिक्र करते हुए यरूशलेम से बाहर जा रहे थे। अमवास जो है ये यरूशलेम से 12 किलोमीटर के फासले पर है और ये शागिर्द मायूसी के आलम में सफ़र कर रहे थे, जबकि जी उठा यीशु उनके साथ चल रहा है और उनसे पूछता है कि तुम आपस में क्या बातें करते हो। और वो यीशु मसीह से सवाल करते हैं कि क्या तू ही एक अजनबी है जिसको ये नहीं मालूम कि इन दिनों में क्या हुआ है। और यीशु मसीह उनसे पूछते हैं कि क्या हुआ है और फिर वो बताते हैं कि कैसे यहूदियों ने उसको कत्ल किया और अब तीसरा दिन है इन वाक़यात को, और कुछ ख़वातीन ने उनको हैरान कर दिया है कि वो जी उठा है, लेकिन इसके बावजूद वो मायूसी के आलम में है और अपने सफ़र पर गामज़न है और जी उठा यीशु उनके साथ साथ चलता है। बहुत दफ़ा यीशु मसीह हमारी मुश्किलात और परेशानियों में हमारे साथ साथ चलता है। ज़रूर है कि हम हर मुश्किल परेशानी में इस बात पर कामल भरोसा रखें, मजबूत ईमान रखें कि यीशु इस मुश्किल में भी, परेशानी में भी हमारे साथ है। वही हमारी उम्मीद है और वही हमारा हौसला है। कभी भी उससे ना उम्मीद ना हो, बल्कि पूरी उम्मीद के साथ अपनी ज़िंदगी के इस सफ़र में आगे बढ़ते रहें और इस बात का कामल यकीन रखें कि यीशु हमारे साथ चल रहा है। ये शागिर्द मायूसी के इस आलम में थे कि अब खुदा यीशु मसीह की कहानी ख़त्म हो गई है और ये यरूशलेम से दूर जा रहे थे, अपनी माजी की ज़िंदगी की तरफ वापस जा रहे थे। और जब उन्होंने देखा कि खुदा यीशु मसीह कैसे अपनी ज़िंदगी के भेदों को उन पर आश्कारा करता है और वो सुनते सुनते उसकी बातें उसके साथ चलते हैं, और जब वो उस मकाम पर पहुंच के, यानी अमवास, जब वो गांव आ गया और उन्होंने महसूस किया कि यीशु जाना चाहता है और वो इसरार करते हैं कि अब बहुत अंधेरा हो गया है तो हमारे साथ रहे और हमारे साथ क़याम कर। और जब वो खाना खा रहे थे, रोटी तोड़ने के अमल में उन्होंने पहचान लिया कि ये यीशु अल मसीह है। जब यीशु मसीह ने रोटी को बरकत दी, तोड़कर जब उनको दी, तो इस अमल में उन्होंने पहचान लिया कि ये तो यीशु अल मसीह है। अब दो बातें हैं जो काबिल गौर हैं। इससे पहले कि हम खाने की इस तफसीर की गहराई में जाएं, दो बातें काबिल गौर हैं कि कैसे राह पर चलते चलते खुदा यीशु मसीह कलाम की बातें और अपनी ज़िंदगी के भेदों की बातों को उन पर ज़ाहिर करते हैं। याद रहे कि ये शागिर्द कहते हैं कि अब इन सारे वाक़यात का आज तीसरा दिन है। एक और मकाम है जहाँ पर खुदा यीशु मसीह यरूशलेम में अपने वालिदैन के साथ हैकल में ईद मनाने के लिए गया। मुकद्दसा मरियम और हज़रत यूसुफ ये जानते हुए कि यीशु हमारे साथ ही है या रिश्तेदारों के साथ है और हमारे साथ ही चल रहा है, लेकिन जब चलते चलते कारवां काफ़ी दूर निकल गया और काफ़ी देर तक यीशु को उन्होंने ना देखा, तो फिर वो यीशु को ढूंढते ढूंढते वापस यरूशलेम जाते हैं। और जब देखते हैं कि यीशु हैकल में बुजुर्गों के साथ उनके दरमियान बैठा उनके सवालों के जवाब दे रहा है, तो फिर वो यीशु मसीह के पास जाकर कहते हैं कि तुम्हें हमारी फिक्र नहीं, हम कुड़ते हुए तुझे ढूंढते हैं
اور لکھا ہے کہ تیسرے روز انہوں نے یسوع مسیح کو ہیکل سے پایا، ہیکل سے خدا یسوع مسیح ان کو تیسرے روز ملا۔ اور آج جو امواس کی راہ پر چلنے کا جو سفر ہے، اس واقعہ میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ یہ شاگرد خدا یسوع مسیح کو بتاتے ہیں کہ ان واقعات کا آج تیسرا دن ہے۔ یاد رہے کہ تیسرا دن مسیحیوں کے لیے بہت اہم دن ہے۔ جب ہم یسوع المسیح کے واقعات کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں، جاننے کی کوشش کرتے ہیں، تو پھر تیسرا دن جو ہے یہ انتہائی اہم ہے۔ مسیح خدا میں پیارے بھائیو بہنوں، خدا یسوع مسیح تیسرے روز بڑے جاہ و جلال کے ساتھ جی اٹھا، اور یسوع المسیح کا تیسرے روز مردوں میں سے جی اٹھنا حق اور سچ کی فتح ہے، اور عید پاش کا حق اور سچ کی عید ہے، حق اور سچ کی فتح کا جشن ہے۔ مسیح خدا میں پیارے بھائیو بہنوں، یہ شاگرد جن کو خدا یسوع مسیح نے روٹی توڑ کر دی، انہوں نے کھائی اور یسوع مسیح کو اس عمل میں پہچان لیا۔ ایک اور واقعہ ہے جہاں پر کھانے کا ذکر کیا گیا ہے، اور وہ واقعہ ہے باغ عدن کا، کہ کیسے شیطان نے آدم اور حوا کو بہکایا اور وہ اس کی باتوں میں آ گئے۔ جو انہوں نے کھایا تھا وہ ایک پھل تھا جو ممنوع تھا، اور جب وہ پھل انہوں نے کھایا تو ان کی آنکھیں کھل گئی۔ اور تیسری بات کہ انہوں نے کیا دیکھا کہ اپنے آپ کو ننگا دیکھا۔ لیکن یہ شاگرد جنہوں نے کھایا، اور کیا کھایا؟ وہ روٹی جو خدا یسوع مسیح نے توڑ کر ان کو دی۔ جب ان شاگردوں نے اس روٹی میں سے کھایا تو لکھا ہے کہ ان کی آنکھیں کھل گئی۔ اور تیسری بات کہ انہوں نے یسوع المسیح کو دیکھا اور پہچان لیا۔ مسیح خدا میں پیارے بھائیو بہنوں، آئیے ہم بھی پاک یوکرست میں خدا یسوع مسیح کو دیکھیں اور پہچانیں، پاک شراکت کو بڑے ادب کے ساتھ، بڑی تعظیم کے ساتھ حاصل کریں۔ کچھ لوگ میں نے دیکھا کہ کیسے وہ بڑی لاپرواہی کے ساتھ اور بے توجہی کے ساتھ اس ساکرامنٹ کو حاصل کرتے ہیں، اور بہت سے ایسے مومنین بھی ہیں جو بڑی عزت کے ساتھ، بڑے ادب کے ساتھ آتے ہیں، اور ان کے ہاتھ یوں ہوتے ہیں جیسے اپنے ہاتھوں کا وہ تخت بناتے ہیں، اور پتہ چلتا ہے کہ وہ بڑے ادب کے ساتھ پاک شرکت حاصل کر رہے ہیں۔ جب کاہن کہتا ہے مسیح کا بدن، اور وہ کہتے ہیں آمین، اور پھر وہ پاک شکل لیتے ہیں بڑے ادب کے ساتھ۔ اس لیے یہ ایسا ساکرامنٹ ہے جس کی جتنی بھی تعظیم کی جائے اتنی ہی تھوڑی ہے۔ لہذا پاک ماس کی قربانی میں جب ہم کلام سنتے ہیں تو خدا ہم سے ہم کلام ہوتا ہے۔ اس لیے کوشش کریں کہ جب آپ گرجا گھر میں آتے ہیں تو خدا کے کلام کو بڑے ادب کے ساتھ سنیں۔ جب آپ بعض اوقات لیٹ ہوتے ہیں تو دروازے پر کھڑے ہو کر خدا کے کلام کو سنیں، تلاوتوں کو سنیں۔ یہ نہیں کہ آپ فوری طور پہ تلاوت ہو رہی ہے، چرچ میں داخل ہو رہے ہیں اور بڑی بے ادبی کے ساتھ نہ دوسروں کو سننے دے رہے ہیں اور نہ خود سننا چاہتے ہیں۔ خود آپ اپنی سیٹ ڈھونڈ رہے ہیں کہ بیٹھنا کہاں پہ ہے، اور آپ دیکھتے نہیں ہیں کہ خدا کا کلام پڑھا جا رہا ہے، خدا ہم سے ہم کلام ہو رہا ہے۔ تو مسیح خدا میں پیارے بھائیو بہنوں، یہ خدا کے پاک کلام کا ادب نہیں، اس کی تعظیم نہیں ہے۔ اس لیے کوشش کریں کہ جب بھی آپ گرجا گھر میں جاتے ہیں، داخل ہوتے ہیں، اور اگر آپ دیکھتے ہیں کہ خدا کا کلام پڑھا جا رہا ہے، تلاوت پڑھی جا رہی ہے، تو چرچ کے اندر دروازے کے پاس کھڑے ہو کر ہاتھ جوڑ کر ادب کے ساتھ کلام کو سنیں۔ خدا آپ سے ہم کلام ہو رہا ہے، خدا کی باتوں کو ادب سے، دل سے سنیں، دل کے کانوں سے سنیں، اور جب پاک شکل لیتے ہیں تو اس کو بھی بڑے ادب کے ساتھ حاصل کریں۔ مسیح خدا میں پیارے بھائیو بہنوں، آج جب کہ ہم خدا کے کلام کا اتوار منا رہے ہیں، آپ سب کو خدا کے کلام کی اور پاک یوکرست کی ڈھیروں برکات اور فضائل مبارک ہوں۔ اور آپ سب کو ایک دفعہ پھر میری طرف سے اور ہمارے آرچ بشپ ڈاکٹر جوزف ارشد کی طرف سے جو ہمارے چیئرمین ہیں، اور ویب اسٹوڈیو کی ساری ٹیم کی طرف سے، اور ریڈیو ویریتاس ایشیا کی ساری ٹیم کی طرف سے عید پاش کا بہت بہت مبارک ہو۔
دوستی کا پیمبر ریڈیو ویریتاس ایشیا